حدیث کے ساتھ تین الفاظ اور بھی استعمال ہوتے ہیں، خبر، اثر اور سنت. یہ تینوں الفاظ حدیث کے اہم پلہ ہیں. اصول شاشی سے لے کر توضیح تلوی تک حدیث کے لیے لفظ اثر کا استعمال ہوتا ہے، اس لیے ضروری ہے کہ ان تینوں کے درمیان فرق واضح ہو جائے. تو پہلا، حدیث اور خبر، ان دونوں کے درمیان کیا فرق ہیں؟ تو حدیث اور خبر کے درمیان پہلا قول یہ ہے کہ یہ دونوں آپس میں مترادف ہیں. دوسرا قول یہ ہے کہ یہ دونوں آپس میں متباین ہیں، کیونکہ حدیث کہتے ہیں ما جاء عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم، جبکہ خبر کہتے ہیں ما جاء عن غیرہ کو. اسی طرح تیسرا قول کہ حدیث اور خبر کے درمیان عموم خصوص مطلق کی نسبت ہے. ان قاعدوں کو جاننے کے لیے آپ کو تفسیر المنطق کی طرف جانا پڑے گا. ایک ہے عموم خصوص من وجہ، ایک ہے عموم خصوص مطلق. تو عموم خصوص مطلق کا مقصد یہ ہے کہ ہر حدیث جو ہے وہ خبر تو ہوگا، لیکن ہر خبر کے لیے حدیث کا ہونا یہ ضروری نہیں. تو ان دونوں کے درمیان یہ عموم خصوص مطلق کی نسبت ہے. اس نسبت کے مطابق حدیث کا مفہوم ہوگا ما جاء عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم، جبکہ خبر کا مفہوم جو ہے وہ ہے ما جاء عن کل واحدین. تو ان دونوں کے درمیان عموم خصوص مطلق کی نسبت ہے. اسی طرح حدیث اور اثر کے درمیان کیا فرق ہے؟ تو ان دونوں کے درمیان دو اقوال ہیں. یہ بھی میں بتاتا ہوں کہ وضاحت اصل میں علامہ ظفر احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے مقدمہ قواعد فی علوم الحدیث میں کیا ہے. قواعد فی علوم الحدیث کس کا مقدمہ ہے؟ یہ اصل میں اعلاء السنن، حدیثوں کی کتاب ہے، ان کا مقدمہ ہے، حضرت ثانوی رحمۃ اللہ علیہ کے دور میں غیر مقلدین کی فتنے نے سر اٹھایا اور انہوں نے مطالبہ کیا ہر مسئلے پر حدیث، ہر مسئلے پر حدیث. یہ اس مسئلے کا حدیث کیا ہے، اس مسئلے پر حدیث کون سا ہے؟ تو حضرت ثانوی رحمۃ اللہ علیہ شروع ہو گئے اور احادیث کا مجموعہ تیار کرنے لگے. حالانکہ ہر مسئلے پر حدیث کا ہونا یہ ضروری نہیں، کیونکہ ابو داؤد شریف کے جلد نمبر 2 میں حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم یمن کی طرف بھیجتے ہیں کتاب العلم میں مشہور حدیث ہے، تو فرماتے ہیں کہ آپ کس چیز کے ساتھ فیصلہ کریں گے؟ حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا جواب دیتے ہیں؟ بکتاب اللہ، کتاب اللہ کے ساتھ. حضور فرماتے ہیں فإن لم تجد، اگر کتاب اللہ میں نہیں ملا. تو حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا جواب دیتے ہیں؟ فبسنت رسول اللہ. تو پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فإن لم تجد یا فإن لم یجد. تو حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا فرماتے ہیں؟ کہ پھر میں اپنا اجتہاد کروں گا. لہٰذا ہر مسئلے کا کتاب اللہ میں ہونا اور حدیث میں ہونا یہ ضروری نہیں. تو اس لیے، لیکن پھر بھی حضرت ثانوی رحمۃ اللہ علیہ نے شروع ہو گئے اور احادیث کا مجموعہ جمع کرنے لگے، کیونکہ فقہ حنفی کی مسائل کی تعداد 12,90,000 ہے. تو 12,90,000 مسائل کے لیے احادیث جمع کرنا یہ مشکل کام ہے، لیکن بہرحال انہوں نے اپنے شاگردوں سے بھی کام لیا اور 32 جلدوں میں ایک کتاب تیار ہوا احادیث کا، جس کو نام دیا گیا اعلاء السنن. اور اس کو سمجھانے کے لیے ایک مقدمہ علامہ ظفر احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا. ان مقدمے کو نام دیا گیا قواعد فی علوم الحدیث. تو اس مقدمے میں یہ تینوں اقوال کے وضاحت اور فرق بیان ہو چکا ہے. بہرحال حدیث اور اثر کے درمیان فرق، تو اس میں دو اقوال ہیں. پہلا قول یہ ہے کہ حدیث اور اثر آپس میں مترادف ہیں. دوسرا قول یہ ہے کہ حدیث اور اثر آپس میں متباین ہیں، کیونکہ حدیث کہتے ہیں ما جاء عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم، جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت ہو اس کو حدیث کہتے ہیں، جبکہ اثر کہتے ہیں ما جاء عن الصحابہ او التابعین، کہ صحابہ یا تابعین سے منقول ہو، اس کو اثر کہا جاتا ہے. اس فرق کی وضاحت کی وجہ سے آپ کو پھر حدیث مرفوع، حدیث موقوف اور حدیث مقطوع کے درمیان جو فرق ہے وہ بھی آسان ہوگا آپ کے لیے. تیسرا لفظ، وہ سنت استعمال ہوتے ہیں، حدیث اور سنت. تو حدیث اور سنت کے درمیان جو فرق ہے اس پر میرا ایک علیحدہ ویڈیو بھی بنا ہوا ہے، حدیث اور سنت کے درمیان فرق. بہرحال یہاں بھی تھوڑا سا وضاحت کرتا ہوں کہ حدیث اور سنت پہلا قول یہ ہے کہ دونوں آپس میں مترادف ہیں، جبکہ دوسرا قول یہ ہے کہ سنت کہتے ہیں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کے عمل کا نام، جبکہ حدیث اس میں شامل نہیں. بہرحال یہ ان کے درمیان ایک فرق ہے، یہ فرق واضح ہو گیا ان تین الفاظ کے درمیان، حدیث، خبر، اثر اور سنت کے درمیان. دوستو آخر میں میں ایک ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اصول حدیث پر میرے کچھ ویڈیو بنائے گئے ہیں اور کچھ انشاءاللہ بننے والے ہیں، تو اس کے لیے آپ میرا یہ چینل سبسکرائب کریں تاکہ آپ کے لیے، آپ کے رشتہ داروں کے لیے آپ دینی علوم کا فائدہ پہنچے اور ان کو بھی فائدہ پہنچے،
اور یہ جو اصول حدیث جو علم ہے یہ بہت ضروری ہے ہر مسلمان کے لیے اور بہت اہم چیز ہے۔ آپ کو انشاءاللہ اسی ایس ایس اور پی ایم ایس کے جو امتحانات ہیں لیکچرر اور ایس ایس کے، اس میں جو سوالات آتے ہیں اکثر اس میں سے آتے ہیں، اصول حدیث میں سے۔